वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनार, आपके मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आखिर जो हमारा सेगमेंट होता है थोड़ा लाइट नोट का होता है, जिसमें हम आपकी मुलाकात ऐसे मेहमानों से करवाते हैं जो अपनी अपनी फील्ड में कुछ सिंगिंग में महारत रखते हैं। और आज के जो हमारे दोनों मेहमान हैं, दोनों मास्टर्स हैं जनाब, अपनी फील्ड में हमारे साथ मौजूद होंगी। एक्ट्रेस भी हैं और उसके अलावा शायरी भी करती हैं, डिज़ाइनर भी हैं, पहले भी एक बार हमारे शो का हिस्सा बन चुकी हैं। सोनिया खान ने हमें ज्वाइन किया है, वेलकम टू शो सोनिया, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अच्छा जनाब, सोनिया के हवाले से मैं थोड़ा सा बता दूँ कि ये नॉर्वे शिफ्ट हो गई थी एक्टिंग में, यहाँ पर अच्छा खासा इन्होंने एक पीक पे रहकर फिर ये नॉर्वे शिफ्ट हुई, उसके बाद फिर उन्होंने कम बैक किया और आजकल के इन एक्टिविटीज में ये पार्टिसिपेट करी, उन पर हम जरूर बात करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है अपने रऊफ साहब ने, जो कि म्यूजिक टीचर भी हैं, खुद भी गाते हैं और पहले भी हमारे शो का हिस्सा बन चुके हैं। वेलकम टू द शो, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अच्छा जनाब, सोनिया आपकी जानिब आएंगे, आप गायब रहीं, फिर आईं, फिर गायब रहीं, फिर आईं और अब फिलहाल आप किस न्यू वेंचर के साथ हमारे शो पर आई हैं, ये बताएं। मैं इस बार पाकिस्तान आई हूँ एक टैलेंट हंट कह लीजिए, क्योंकि मैं ख़ुद क्रिएटिव आर्ट से मेरा ताल्लुक है और मेरी मदर को मैंने बचपन से देखा, वो मेरी इंस्पिरेशन है कि हाथ के काम के कपड़े हमारे घर में बहुत पहने जाते थे और मेरी मदर ने बाकायदा उस ज़माने में सिलाई स्कूल होते थे गवर्नमेंट के, लाहौरी गेट है यहाँ पे कोई, वहाँ जी वहाँ से वो सीखी और निटिंग उन्होंने माल रोड पे सिंगर जो कंपनी है वहाँ से एक गोरे से वो सीखी थी। तो बचपन से ही मुझे ये चीज़ें हाथ के काम की बहुत इंस्पायर करती थी और हमारा पूरा घर ऐसे ही लिबास पहनता था। लेकिन जब भी हम हैंडमेड की बात करते हैं तो बहुत एक्सपेंसिव एक तसव्वुर आता है कि ये तो हाथ का बना हुआ है तो बहुत ही महंगा होता है। लेकिन मुझे ये बात अब थोड़ी तकलीफ़ देने लग गई है कि हैंडमेड अमूमी तौर पे दही इलाकों में और असल में तो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कहना चाहिए उनको, कि घरों में बैठ के खवातीन काम करती हैं, लेकिन जब वो उन हैंड से निकल के इन शहरों में आता है तो वो तब कीमती हो जाता है बहुत ज़्यादा, जबकि नाम उसे ये दिया जाता है कि हैंडमेड है इसलिए। तो अगर हैंडमेड होने की वजह से वो कीमती है तो उन लोगों को उसकी कीमत मिलनी चाहिए। तो दैट वाज द रीज़न बिहाइंड कि मैं 3-4 महीने से चीज़ मुझ में बहुत ज़्यादा मेरे दिमाग में पक रही थी और पहले तो मैंने नॉर्वे में ही बैठ के कोशिश की कि मैं टैलेंट ढूँढूँ, हंट करूँ कुछ बीच में कुछ लोगों को के ज़रिए से, लेकिन फिर मुझे फाइनली लगा कि नहीं, मुझे खुद जाना ही पड़ेगा। तो ये 4-5 महीने का एक सफ़र है जो शुरू हुआ है और आगे देखे कहाँ तक जाता है, और मैं खुद भी आगे पूरे पाकिस्तान में घूमना चाहती हूँ। अभी तो भावलपुर मेरा, हाँ जी, मेरा फोकस रहा है, तो अब आगे मैं ट्रेवल करूँगी। जैसे भी जब हम ड्यूरिंग ब्रेक बात कर रहे थे डाची की, आपने बात की तो कि वो लोग, उनको तो बहुत कम काम मिलता है और बड़ा कीमती काम होता है, तो बस दैट इज़ द रीज़न कि आप इस। अच्छा जनाब, हैंडमेड काम वाकई पाकिस्तान के जिन दही इलाकों की आप बात करिए, भावलपुर में, मुल्तान में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त काम हो रहा है। एंड वही बात कि जब तक हम तक पहुँचता है वो चीज़ इतनी एक्सपेंसिव हो जाती है और जो कह लें बीच के लोग होते हैं वो उसमें अच्छा खासा प्रॉफिट, जो बना रहा है शायद उसको इतना प्रॉफिट नहीं मिलता। तो आपकी जब इन खवातीन से जो घरों में बैठ के काम कर रही हैं इंटरेक्शन हुई, क्या व्यूज़ थे इन लोगों के? एक्चुअली मेरा जो शुरू हुआ वो डायरेक्टली वो जो घरों में बैठ के काम करी उनसे नहीं हुआ। मैं 2 वजह हैं जो ये काम कर रही हूँ। एक तो पहली वजह है कि मुझसे 4 माह पहले एक खातून ने रابطہ किया जो किसी कश्मीर के इलाके में बैठ के काम कर रही थी और उन्हें पता नहीं मेरा किसने रابطہ दिया, तो वो ख़रीद के आगे बेचती थी जो बीच का सोर्स होता है। तो मेरा पहला तो ध्यान उन पे था कि ये औरतें जो घरों में बच्चों के साथ बैठी हैं और एक अच्छा तरीका है रोज़गार का कि ये उस हंट करती हैं टैलेंट को, फिर चूँकि थोड़ी सी अवेयरनेस है, फ़ोन इस्तेमाल करना आता है, कुछ पढ़ी लिखी हैं, तो वो आगे क्लाइंट तक पहुँचती हैं। तो ये एक बिज़नेस माइंडेड, एक बाय बर्थ वो खातून बिज़नेस माइंडेड होती है, तो उस टैलेंट का इस्तेमाल कि उनको इस्तेमाल किया जाए और उसके बाद उनको प्रॉफिट दिया जाए और वो आगे से खरीदे, तो एक छोटा सा एक बिजनेस है। हाँ, तो रिलेट कर रहा है। लवली। अच्छा अब्दुल रब साहब आपकी जानिब भी आएंगे, चूंकि आप सिंगिंग सिखाते भी हैं खुद भी, तो अपने थोड़े से उसके हवाले से भी हमें बताएं शेख।
सिंगिंग मेन तो मेरा गाने का है, बस वो एक रابطہ बना के साथ साथ मैं मतलब मैं जब सिखा रहा होता हूँ तो मैं सीख रहा होता हूँ, तो उसमें ऐसा नहीं है कभी लोग कुछ उस्ताद भी कह देते हैं, उस्ताद लगा देते हैं साथ, तो मुझे तो थोड़ी शर्मिंदगी सी होती है कि उस्ताद का लफ्ज़ बहुत बड़ा है। बस मेरा ये होता है कि मैं आप लोगों से जो स्टूडेंट्स आते हैं उनसे कहता हूँ कि आपसे मैं थोड़ा सीनियर हूँ, तो जो मैंने प्रॉब्लम या चीज़ें देखी जैसे मैंने सीखा वो मैं आपको गाइड कर दूंगा, या मुझे मेरे पास जो है वो आप लोगों के लिए हाजिर है। तो इस एंगल को मैं जहन में रखता हूँ, और साथ मेरा क्लासिकल के हवाले से है, गज़ल के हवाले से, क्योंकि गज़ल की फील्ड में थोड़ा गैप है, और क्लासिकल तो आपको पता ही है कि क्लासिक काम, क्लासिक चीज़ें या क्लासिकल म्यूज़िक सुनने के लिए स्पेशल लोग होते हैं, तो लिहाजा थोड़ा मैंने लाइट वाला वे चुना, तो अब गज़ल को मैंने शुरू किया हुआ है, उसमें कुछ सूफी कलाम है, गज़ल है। तो अभी हम आपसे क्या सुनने वाले हैं? अभी एक सूफी कलाम है कैप्टन रिटायर्ड अता साहब का लिखा हुआ है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। मेरा तन मन बेला इश्क़दार, मेरी रूह अंजली दीदार, मेरी अख विच बसदा राजना, मैनू दुख हिजरा हुसैन दी, तू काफी शाह हुसैन दी, मैं वारिस शाह दे बोल, तू काफी शाह हुसैन दी, मैं वारिस शाह दे बोल, मैं तख्त हजारा छड़ के आ बैठा तेरे को। लण जाप दी तेरा रूप खुदा दी शान, तू ही सया लण जाप दी तेरा रूप खुदा दी शान, ते लौंग च सूरज लिशकदा तेरे नैना बिच कृपान, तेरे लौंग च सूरज लिशकदा तेरे नैना बिच कृपान, नी कुड़िए उठ पुट जानिए सानू रावां बिच ना रोल, कुड़िए उठ पुट जानिए सानू रावां बिच ना रोल, मैं तख्त हजारा, मैं तख्त हजारा छड़ के आ बैठा तेरे को, तू काफी शाह हुसैन दी, मैं वारस शाह दे बोल, मैं तख्त हजारा छड़ के आ बैठा तेरे को। मेरा प्यार मेरा पंजाब वे, मेरा दिल पिपल दी छां, मेरा प्यार मेरा पंजाब है, मेरा दिल पिपल दी छां, मेरा सीना सतलुज बगदा दिल बसदा होया करां, मेरा सीना सतलुज बगदा दिल बसदा होया करां, मैं तेरे वरगा जापदा आ बै जा मेरे कोल, मैं तेरे वरगा जापदा आ बै जा मेरे कोल, मैं तख्त हजारा, हजारा छड़ के आ बैठा तेरे को, तू काफी शाह हुसैन दी, मैं वारस शाह दे बोल, मैं तख्त हजारा छड़ के आ बैठा तेरे को।
نفرت اتھوں کڈیے تے کریے پیار دی گل نفرت اتھوں کڈیے تے کریے پیار دی گل اے بندے بھکھے پیار دے کوئی سکھ سنےہا کل اے بندے بھکھے پیار دے کوئی سکھ سنےہا کل میں پگ بننا پنجاب دی تو چننی سر تے کھول میں پگ بننا پنجاب دی تو چننی سر تے کھول میں تخت ہزارا زبردست زبردست جناب اور میں اور سونیا یہاں پر آ چکے ہیں. سونیا کا جو نیا وینچر ہے مجھے پرسنلی بہت پسند آیا اور ابھی ہم یہی ڈسکشن کر رہے تھے کہ جو ہاتھ کی کڑھائی ہے یا جو گھروں میں اس طرح سے امبرائڈری کی جاتی ہے اتنی پائیدار بھی ہوتی ہے اتنی اٹریکٹیو بھی ہوتی ہے اور ابھی ہم جو ڈریسز بھی آپ سے دکھائیں گے. سونیا ابھی آپ اس ڈریس کے حوالے سے میں بتائی تھی میں چاہوں گی کیمرے میں بھی آپ دکھائیں. جی جیسے یہ ڈریس آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹریڈیشنل مطلب صدیوں سے یہ کام چلتے آ رہے ہیں نسل در نسل کام کرتے لیکن میرا جو کانسیپٹ ہے اس کو تھوڑا دور کے حساب سے جدید دور کے حساب سے جو اس کو تھوڑا ٹچ دیا گیا ہے تاکہ یہ پریکٹیکل بھی ہو اور آپ اس کو کہ اور یہ گلے پہ جو بنے بنائے گلے بھی تو ملتے تھے وہ ریڈی میڈ آپ اس کو پیچ کر لیتے تھے اور اس طرح کی ساری چیزیں گوٹے والے دوپٹے آئی جسٹ لو اٹ یہ میں ضرور آپ کو سب دکھانا چاہوں گی. اور یہ ہاتھ سے لگتا ہے گوٹا اور یہ ابھی تک گوٹا ان ٹرینڈ ہے چاہے آپ جتنے مرضی ڈیزائنر کے کپڑے پہن لیں آپ کو ایٹ دا اینڈ کہیں نہ کہیں ایسی چیز ضرور نظر آتی ہے. بالکل جیسے اس کی یہ شرٹ ہے بالکل آپ دیکھیے اور یہ کرتی آپ دیکھیں اور یہ لٹرلی وہ ٹپیکل کام ہے جو اب کئی سالوں سے چلتا آ رہا ہے اور ابھی بھی لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. مجھے بھی موقع میں ابھی بتا رہی تھی کہ میری امی نے ایک سوٹ بنوایا تھا اور وہ میں نے سوٹ پڑا ہوا تھا اور میں نے اس کو دوبارہ سے تھوڑا بنا کر کٹس وغیرہ کر کے میں نے اس کو یہاں شو میں بھی یوٹیلائز کیا. تو ایسے کام ایسی کڑھائی ہمیشہ چلتی ہے. اور یہ والا یہ شال ہے جناب اس کو کتنا کھولا جائے اس کو یہ ان پہ ستارے اور اس کا کام بھی ہے. یہ دیکھیں جناب یہ شیفون کے اوپر سارا کام. سونیا یہ ان کو جو ہے نا کیا نام ہے اس بات کی جو اجرت ہے اس حساب سے نہیں ملتی ہے اور اصل میں بیسک کانسیپٹ یہی ہے کہ ان کو وہ قیمت دی جائے جس جو ہم لوگ بہت مہنگا کر کے خود لیتے ہیں صرف پہنچانے کا. بالکل ایسا ہی ہے. چلیے سنیا مستف چل کے بیٹھتے ہیں اور ہم ڈیفینیٹلی یہ ساری چیزیں آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ جو کام کیا جاتا ہے اور اس کی اجرت کے حوالے سے جو باتیں. اچھا سونیا میں تھوڑی سی ہٹ کے ادھر سے آؤں گی آپ کیونکہ ایکٹنگ بھی کرتی رہی ہیں تو دوبارہ سے کوئی پلان نہیں ہے ڈراما مووی ہم دیکھنے والے ہیں آپ کو؟ دیکھیں ایکٹر اپنی جو ایکٹ ہے وہ کرتا ہی رہتا ہے کہیں نہ کہیں لیکن یہ کہ میں بالکل کر رہی ہوں لیکن اس بار میں نارویجن نیشنل ٹی وی کے لیے ایک سیریل کر رہی ہوں اور نارویجن تھیٹر ہے ایک جو کلاسک تھیٹر ان کے ساتھ میں کچھ مہینے سے ہوں اور یہ کہ ظاہر ہے کہتے ہیں شکر خورے کو شکر ہی چاہتی ہے. ہم سنگنگ سکھانے کے حوالے سے ابھی چونکہ آپ کلاسیکل موسیقی کی بات کر رہے تھے نئی جنریشن میں کتنا آپ رجحان دیکھتے ہیں کلاسیکل موسیقی کو لے کر؟ میرے خیال میں یہ دونوں طرف سے ہے. اگر کلاسیکل سنگر یا کلاسیکل گھرانے تھوڑا آسان اس کو کر کے اگر اسٹوڈنٹس کو ان کو بتایا جائے کہ یہ ایک آسان چیز ہے اس سے ڈرایا نہ جائے تو اسٹوڈنٹس کا انٹرسٹ ہوتا ہے اس کے اندر. اس کو بتایا جاتا ہے کہ بیسک آپ یہ سیکھیں اس کے بعد آپ پاپ سنگنگ میں آئیں غزل میں آئیں فوک میں آئیں جو آپ کی مرضی ہے لیکن بیسک ضرور سیکھنا چاہیے. زبردست زبردست. اب سب چونکہ یہاں پر کلاسیکل موسیقی سکھانے والے لوگ تو ہیں لیکن بہت کم ہیں اور اکیڈمیز اور لوگوں کو ٹریننگ دیں گے آپ کو لگتا ہے اتنی سفیشینٹ فیسلٹیز ہیں آنے والے لوگوں کے لیے؟ میں الحمرا میں میری ایک جاب ہے میں کینیڈا میں کرتا ہوں. بالکل اس کے علاوہ اور بھی بہت سی جگہ ہیں کالجز میں بھی شروع ہو گیا ہوا ہے پنجاب یونیورسٹی نے شروع کیا ہے. تو اس میں یہ ہے میوزک کے حوالے سے لوگوں کو انٹرسٹ تو ہے اب لیکن اگر اس کو پراپر وے سے اگر شروع ہو جائے گا تو ان کو ایک اپرچونیٹی کالجز میں اگر مل جائے گی تو ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. آسانی ہو جائے گی. سونیا ہم نے سنا ہے اور ہمیں پتہ بھی چلا ہے کہ آپ شاعری بھی کرتے ہیں. جی
جی اتفاق سے کتاب آ چکی ہے میری. اتفاق سے کیوں آیا؟ اتفاق سے اس لیے کہ کبھی کبھی جو کریٹو مائنڈ ہوتے ہیں تو خود بھی نہیں پتا ہوتا اگلے لمحے وہ کیا کچھ کرنے والے, تو وہ شاید میرے بلڈ میں ہے. میں خوشحال خان خٹک کی خاندان سے ہوں, تو میری والدہ کے بھی اسی طرح کچھ اولیاء کے سلسلے ہیں, تو وہ تو پتہ ہے صوفی کلام تو لکھتے ہی ہیں. تو میں بھی جو شاعری کرتی ہوں وہ شاید میرے جینز میں ہے, ڈی این اے کا پرابلم ہے جی. مسئلہ یہ ہے کہ اپنے شعر اتنے یاد نہیں رہتے کیونکہ مجھے یاد رکھنے میں تھوڑا پرابلم ہے, لیکن جو میری یادداشت میں ایک شعر آ رہا ہے میں بول دیتی ہوں کہ پھر سے تخلیق ہونا چاہتی ہوں. یہ میں نے آپ کے شو میں لاسٹ ٹائم بھی شاید یہی نظم سنائی تھی, میرے دل کے بہت قریب ہے. پھر سے تخلیق ہونا چاہتی ہوں, ایک نئے کن کی منتظر ہوں. تو ایک چھوٹی سی نظم ہے میری, کن فیاکون اس کا عنوان ہے, اور ایک شعر ہے میرا کہ کیا پوچھتے ہو مجھ سے, تعارف میرا ہے کیا, وہ کیا کہے جو خود پہ ہی افشانہ ہو سکے. تو ایک سفر ہے جو چلتا رہتا ہے خود کو جاننے کا, تو انٹرنل جرنی ہوتی ہے شاید, یہ سارے اسی کے سلسلے ہیں. اچھا سونیا, انڈسٹری کی بھی بات کرتے ہیں, آپ نے ایک بڑا ٹائم یہاں پہ گزارا اس انڈسٹری کو دیا, اب کی انڈسٹری اور پہلی انڈسٹری کیا ڈفرینس آپ نے فیل کیا جو آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہ چیز لیک کرتی ہے یا یہ چیز بہتر ہے اس آج کل کے دور کی؟ بہت بڑا فرق ہے. جب میں آئی تب تو اس دور کو میں کوئی نام نہیں دے سکتی, مڈ درمیان کا ایک دور تھا, لیکن اس سے پہلے کا دور جو میرے والدین کے زمانے کا ہے وہ آرٹ تھا, اور اب کا دور بزنس ہے, تو وہ آرٹ تھا, اب کمرشلزم ہے. تو اس میں پھر ساتھ میں کیپٹلزم کی وجہ سے چیزیں بہت زیادہ جو ہیں میٹیریلسٹک ہو گیا, تو میٹیریلسٹک ہونا زیادہ نمایاں ہو گیا ہے کہ ہر چیز مطلب جیسے زیرو سائز, جیسے اپیئرنس پہ ایکٹنگ بہت زیادہ, وہ پیچھے چلا گیا ہے, آرٹ کہیں پیچھے رہ گیا, کمرشلزم کا فیکٹر زیادہ. لیکن کانفیڈنس کی میں ضرور داد دوں گی کہ جو ٹیلنٹ ہے ان میں اتنا کانفیڈنس ہے اس جنریشن کے اندر کہ وہ سب سے زیادہ پلس پوائنٹ ہے, کہ پہلے ٹیلنٹ تھا لیکن وہ اعتماد ایسے شاید دکھائی نہیں دیتا تھا جو ریڈیو سے لوگ آئے شاید ان میں تھا. تو یہ ضرور میں کہوں گی. اور ایک دو آرٹسٹ تو مجھے بے حد ٹی وی سے پسند ہیں, اور میں بڑی معذرت خواہ ہوں کہ میں نام بھول جاتی ہوں, لیکن ابھی جو سری دیوی کے ساتھ پکچر کر کے آئی, سج میرا خیال ہے وہ شی از دا فائنسٹ ایکٹریس میں اب تک جتنا انڈسٹری کو دیکھی ہوں. سجل از ون آف دا فائنسٹ. پرفیکٹ پرفیکٹ. اسنا ایک چھوٹا چھوٹا میسج لیں گے اپنے مہمانوں سے, اور عبد الرؤف صاحب تو ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے میں غزل کی فرمائش بھی کریں گے. کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ صحیح دوں گا میسج کہ میوزک میں کچھ لوگ آتے ہیں بڑا افراتفری میں کہ جی ہم نے آج ہی آنا ہے, آج ہی کچھ بن جانا ہے. نو ڈاؤٹ ایک اپرچونیٹی ایسی بھی ہے, آج کل جلدی لوگ ریکارڈنگس کرتے ہیں, فوراً سے آ جاتے ہیں فیلڈ میں, لیکن اب جب آپ نے بیسک سیکھا ہو تو اس کے بعد آپ کی بیس اگر مضبوط ہو تو آپ لمبے ٹائم کے لیے آپ چاہتے ہیں. لولی سونیا, کیا میسج دیں گی ہمارے دیکھنے والوں کو؟ بس میں ایک ہی میسج دینا چاہتی ہوں کہ ہر چیز کی کامیابی کا راز ایک ہی ہوتا ہے, پہلے یقین پھر عمل. آپ جب مان لیتے ہیں تو چیزیں پھر ہوتی ہیں, تو یقین سے کیجئے جو بھی کیجئے. زبردست, تھینک یو ویری مچ سونیا, وش یو ویری بیسٹ آف لک فار یور نیو وینچر. تھینک یو ویری مچ عبد الرب صاحب, آپ کو ہم ایسے بالکل نہیں جانے دیں گے, ابھی ہم آپ سے غزل سنیں گے. جناب آپ سے ہم اجازت لیں گے, ان شاء اللہ آپ سے ہماری ملاقات ہوگی منڈے کو, لیکن کل آپ کی چھٹی نہیں ہے, ہماری چھٹی ضرور ہے. کل ہمارا بیسٹ آف ضرور دیکھیے گا صبح 9 سے 11 بجے تک, اور فیڈ بیک کے لیے ہمارا پیج ہے جاگو لاہور کا, وہاں ہمیں فیڈ بیک دے سکتے ہیں. ہماری طرف سے منڈے تک کے لیے اللہ حافظ, لیکن عبد الرب صاحب سے ہم غزل سنیں گے. بہت آیا ہر ایک شام کے بعد تو ہم
शाम के बाद कभी आवाज से पहले कभी आवाज से पहले कभी अंजाम के बाद तू हमें याद बहुत आया हर एक शाम के बाद लिखा कुछ भी तेरे नाम के बाद कभी आगाज से पहले